नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए दोस्तों, आज हम बताएंगे पड़ोसी के हुकूक। और इससे पहले की वीडियो में हमने बताया है कि औलाद के हुकूक, मियाँ बीवी के हुकूक, बड़े छोटे के हुकूक। तो आज पड़ोसी के हुकूक बताएंगे कि इंसान का अपने रिश्तेदारों के अलावा एक मुस्तकिल वास्ता अपने पड़ोसी के साथ होता है। इस्लाम ने उस ताल्लुक़ को भी बहुत अहमियत दी है और उसके लिए मुस्तकिल और मुफज्जल हिदायत दी है। तो कुरान मजीद में जहाँ माँ बाप, मियाँ बीवी और दूसरे रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक और अच्छे बर्ताव का हुक्म दिया गया है, वहाँ पड़ोसियों के बारे में भी उसकी ताकीद और हिदायत फरमाई गई है। क्या बताया जा रहा है कि वल जार ज़िल क़ुरबा वल जार ज़िल जुनूबे साहिबिल बिल जंबे। तो देखिए, उस आयत में 3 किस्म के पड़ोसियों का जिक्र है और उनमें से हर किस्म के पड़ोसी के साथ अच्छे सलूक की हिदायत फरमाई गई है। पहला क्या बताया जा रहा है कि वल जारी ज़िल क़ुरबा से मुराद वो पड़ोसी है जिनसे पड़ोस के अलावा कोई ख़ास क़राबत भी हो। और वल जारिल जुनूबी से मुराद वो पड़ोस है जिनके साथ कोई और ताल्लुक़ रिश्तेदारी वगैरह का ना हो, सिर्फ पड़ोस ही का ताल्लुक़ हो, जिसमें गैर मुस्लिम पड़ोस भी दाखिल हैं। और वस्साहिबी बिलजम्बी से मुराद वो लोग हैं जिनका कहीं इत्तिफाक साथ हो गया, जैसे सफ़र के साथ या मदरसे के साथ या साथ रहकर काम काज करने वाले, उसमें भी मुस्लिम गैर मुस्लिम की कोई तखसीस नहीं है। और उन तीनों किस्मों के पड़ोसियों और साथियों के साथ हुस्न सलूक का इस्लाम ने हमको हुक्म दिया है। तो देखिए, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी उस कदर सख्त ताकीद फरमाते थे कि एक हदीस में आता है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स खुदा और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो वो अपने पड़ोसी को कोई एज़ा और तकलीफ़ न दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो मुसलमान नहीं जो खुद पेट भर खाए और पहलू में रहने वाला उसका पड़ोसी भूखा रहे। यानी हम पेट भर खा रहे हैं और हमारे बाजू के पड़ोस वाले क्या है, भूखे रह रहे हैं, वो हम में से नहीं है। और वो मुसलमान नहीं, ये भी बताया गया है कि वो मुसलमान नहीं कि जो खुद पेट भर कर खाए और अपने बाजू, अपने पड़ोस में भूखे पड़ोसी को भूखा रखे, उसको कुछ पता ही ना रहे। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा बड़े जलाल के साथ इरशाद फरमाया था उन्होंने कि खुदा की कसम वो असल मोमिन नहीं, अल्लाह की कसम वो पूरा मोमिन नहीं, वल्लाह वो पूरा मोमिन नहीं। अर्ज़ किया गया, हुजूर कौन पूरा मोमिन नहीं? तो इरशाद फरमाया उन्होंने कि वो मोमिन नहीं जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों से अमन में नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद ये भी फरमाया कि वो आदमी जन्नत में नहीं जाएगा जिसकी शरारतों से उसके पड़ोसी अमन में नहीं। तो देखिए, इसी तरह किसी सहाबी रज़ियल्लाहु ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बार अर्ज़ किया, उन्होंने अर्ज़ किया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ला औरत के मुतालिक बयान किया जाता है कि वो बड़ी नमाज़ी थी, यानी नमाज़ें पढ़ती थी वो और बहुत रोज़े रखती थी, वो खूब खैरात करती थी, लेकिन अपनी ज़ुबान की तेज़ थी, उसकी ज़ुबान बहुत तेज़ थी, तो पड़ोस वालों को तकलीफ़ भी पहुँचाती रहती है। तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नबीउल्लाह ने इरशाद फरमाया कि वो दोज़ख में जाएगी। फिर उन्हीं सहाबी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, वो फ़लानी औरत के मुतालिक कहा जाता है कि वो नमाज, रोज़ा और खैरात तो बहुत नहीं करती, लेकिन नफिल नमाज़ें, नफिल रोज़े और नफिल सदक़े जो हैं बमुकाबिला पहली औरत के कम करती है, लेकिन पड़ोस वालों को अपनी ज़ुबान से कभी तकलीफ़ नहीं पहुँचाती। तो हुजूर ने क्या इरशाद फरमाया? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि वो जन्नत में जाएगी। तो भाई बहनों, दोस्तों, साथियों, ये है इस्लाम में पड़ोसियों के हुकूक। अफ़सोस आज हम उन एहकाम से क्या हैं, कितने गाफिल हैं। हम आज उन एहकाम से बहुत गाफिल हो चुके हैं। तो इसी तरह देखिए, कमज़ोर जो होते हैं, कमज़ोरों और हाजतमंदों के हुकूक भी होते हैं ना। यहाँ तक कि जिन तबकों के हुकूक का बयान किया गया, ये सब वो थे जिनसे आदमी का कोई ख़ास ताल्लुक़ और वास्ता होता है, खो क़राबत हो या पड़ोस हो या साथ रहना। लेकिन इस्लाम ने उनके अलावा तमाम कमज़ोर तबकों और हर तरह के हाजतमंदों का भी हक़ मुकर्रर किया है। और ये जो लोग कुछ
درجت اور حیثیت رکھتے ہیں، اور ان پر لازم کیا گیا ہے نا کہ وہ ان کی خیر گیری کریں، اللہ جس کو دیے ہیں ان کے لیے، اور خدمت کیا کریں، اور اپنی دولت اپنی صلاحیتوں میں سے کیا ہے ان کا بھی حق اور حصہ سمجھیں۔ تو قرآن شریف میں دیکھو 20 جگہ یہ چیز آئی ہے، اس کی تاکید اور ہدایت فرمائی گئی ہے کہ یتیموں، مسکینوں اور مفلس لوگ، مسافروں اور دوسرے حاجت مندوں کی خدمت اور مدد کی جائے، بھوکوں کے کھانے کو اور ننگوں کے کپڑوں کا انتظام کیا جائے، وغیرہ وغیرہ۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی بڑی تاکید اور ترکیب دی ہے، اور اس کی بڑی فضیلت بیان فرمائی گئی ہے کہ اس سلسلے کی چند حدیثیں ہم آپ لوگ کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ ایک حدیث میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 2 انگلیاں کیا کرتے ہیں برابر کر کے فرمائے انہوں نے کہ کسی یتیم بچے کی کفالت کرنے والا شخص جنت میں مجھ سے اتنا قریب ہوگا جس طرح یہ دونوں انگلیاں ملی ہوئی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ بیوہ عورت اور غریبوں اور محتاجوں کی خبرگیری اور مدد کے لیے دوڑ دھوپ کرنے والا آدمی راہ خدا میں جہاد کرنے کے درجے کے برابر ہے، راہ خدا میں جہاد کرنے والے کے درجے پر ہے، اور ثواب میں اس شخص کے برابر ہے جو ہمیشہ دین کو روزہ رکھتا ہو اور رات نفلوں میں گزارتا ہو۔ ہمیشہ وہ دن میں روزہ رکھتا ہے اور رات میں نفلوں میں گزارتا ہے۔ ہمارے حضور نے مسلمانوں کو حکم دیا، ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حکم فرمایا کہ جو بھوکے ہوں ان کے کھانے کا انتظام کرو، بیماروں کی خبر لو، قیدیوں کو چھڑاؤ۔ ایک حدیث میں یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو چند ہدایت فرمایا، اور اس زمانے میں فرمایا گیا ہے کہ مصیبت زدہ کی مدد کرو اور بھٹکے ہوئے کو کیا کرو، راستہ بتاؤ۔ تو ان حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم غیر مسلم کی کوئی تخصیص نہیں فرمائی، بلکہ بعض حدیثوں میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانوروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی سخت تاکید فرمائی گئی ہے، اور بے زبان جانوروں پر ترس کھانے والے اور ان کی خبرگیری کرنے والے لوگوں کو اللہ کی رحمت کی خوشخبری سنائی گئی ہے۔ فی الحقیقت اسلام سارے عالم اور سارے مخلوق کے لیے رحمت ہے، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، رحمت للعالمین ہے، لیکن ہم خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور پیغام سے دور ہو گئے ہیں۔ کاش ہم بھی سچے مسلمان بن کے ساری دنیا کے لیے رحمت بن جائے۔ تو دیکھیے اسی طرح کیا ہے، ایک مسلمان پر مسلمان کا بھی حق ہے۔ اب ہم نے آپ لوگ کو بتایا قرابت اور پڑوس اور عام انسانی حقوق کے علاوہ ہر مسلمان پر دوسرے مسلمان کے کچھ اسلامی حقوق ہیں۔ اس بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چند حدیثیں یہ بھی ہے کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اس پر لازم ہے کہ نہ اس پر خود کوئی ظلم اور زیادتی کرے، اور اگر کوئی دوسرا اس پر ظلم کرے تو یہ اس کو اکیلا چھوڑ کر الگ نہ ہو جائے، بلکہ ممکن ہو تو اس کی مدد کرے اور اس کا ساتھ دے۔ تم میں سے جو کوئی اپنے بھائی کی حاجت پوری کرنے میں لگا رہے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی حاجت میں لگا رہے گا، اور جو مسلمان کسی دوسرے مسلمان بھائی کی تکلیف کو دور کرے گا، تو اس کی پریشانیوں کو دور کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں قیامت کی کسی تکلیف سے اس کو نجات دے گا، اور جو شخص کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ سبحان اللہ العظیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم باہم میں بغض و عداوت نہ رکھو، حسد نہ کرو، غیبتیں نہ کرو، اور ایک اللہ کے بندے اور بھائی بہن بن کر رہو، اور کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ ترک سلام و کلام کرے۔ مسلمان کا مال، اس کی جان اور اس کی آبرو مسلمان پر بالکل حرام ہے۔ اب ہم آداب معاشرت اور حقوقی باہمی کے سلسلے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پر ختم کرتی ہوں کہ جو ہر مسلمان کو لرزا دینے والی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ بتاؤ مفلس اور نادار کون ہے؟ تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مفلس وہ ہے جس کے پاس درہم اور دینار نہ ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، ہم میں مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نماز اور روزہ اور صدقے کا ذخیرہ لے کر آئے گا، لیکن دنیا میں اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر بہتان رکھا ہوگا، کسی کو مارا پیٹا ہوگا، کسی کا مال ناحق کھایا ہوگا۔ جب یہ حساب کے مقام پر کھڑا کیا جائے گا، جب حساب لیا جائے گا تو اس کے مدعی لوگ آئیں گے نا، جس کو اس نے گالی دیا، جس کو بہتان لگایا، جس کو مارا پیٹا، ناحق کسی کا کھایا، وہ لوگ آئیں گے اور بقدر ان کے حقوق کی اس کی نیکیوں میں سے اس کو دلوایا جائے گا، یہاں تک کہ اس کی سب نیکیاں ختم ہو جائے گی،
تو پھر ان کے گناہ اس پر لاد دیے جائیں گے اور اس کو جہنم میں ڈلوا دیا جائے گا۔ تو بھائی بہنوں، دوستوں، ساتھیوں، اس حدیث پر غور کریں ہم اور سوچیں کہ دوسروں کی حق تلفی اور ان کو برا بھلا کہنا اور ان کی غیبتیں کرنا اپنے آپ کو کس قدر ہلاکت میں ڈالنا ہے۔ خدا کے بندوں بندیوں، اگر کسی کی کوئی حق تلفی تم نے کی ہے تو دنیا ہی میں اس کا حساب کر لو، یا اس کا بدلہ دے دو، یا معاف کروا لو، اور آئندہ کے لیے احتیاط کا عہد کر لو، ورنہ آخرت میں اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے۔ اللہم فضنا، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، جزا اللہ عنا محمد ما هو اہلہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم تقبل دعا وتقبل اعمالنا وتقبل قلوبنا وتقبل حیاتنا وتقبل مماتنا، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔